अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू मैरी स्टैंड। उम्मीद है आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और ज़िंदगी को भरपूर तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। एक नई सुबह, एक नया दिन आप लोगों को बहुत बहुत मुबारक हो। हर नया दिन हमारे लिए एक नया मौका आता है कि हम कुछ नया सीखें और आगे बढ़ते चले जाएं। इसी सिलसिले में मैं आपके साथ 30 डेज का प्लान है मेरा फॉर शेयरिंग वन हैबिट विद यू एवरी सिंगल डे फॉर द 30 डेज। और हर दिन हम एक नई हैबिट सीखेंगे और उसको अपनी ज़िंदगी में अप्लाई करेंगे और उसको फॉलो करेंगे। कल मैंने आपके साथ फर्स्ट हैबिट शेयर की थी और आज मैं आपके साथ एक सेकंड हैबिट लेकर आई हूँ। ये जितनी भी हैबिट्स मैं आपके साथ शेयर करूंगी, कुछ हमारे लाइफस्टाइल से रिलेटेड हैं, कुछ हमारी टाइम मैनेजमेंट से रिलेटेड हैं और भी बहुत सी। सो स्टे ट्यून टू मैरीज डन। और अगर मेरे चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। चलें जी, आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। और टॉपिक स्टार्ट करने से पहले बैकग्राउंड में आप देखेंगे कि मैं आज ग्रॉसरी करके आई थी। मैं अपनी ग्रॉसरी जो है वो सेट कर रही थी। अपनी किचन को मैं अपने कंटेनर्स को रीफिल कर रही थी विद द ग्रॉसरी। अच्छा, ग्रॉसरी करने का एक हैक मैं आपको बताती हूँ जिसको मैं फॉलो करती हूँ और एंड आई होप कि आप में से बहुत से लोग उसको फॉलो करते होंगे ऑलरेडी। बट ये है कि जब भी आप ग्रॉसरी करें तो ट्राई करें कि बजाय इसके कि आप मंथ के स्टार्ट में जा रहे हो शॉपिंग करने या ग्रॉसरी करने, तो उसमें बहुत ज़्यादा रश होता है और कुछ जो आइटम्स हैं वो भी आउट ऑफ स्टॉक होते हैं। कोई चीज़ आपको मिलती है, कोई नहीं मिलती। उसके लिए जो बेस्ट टिप है जो कि मैं फॉलो करती हूँ वो ये है कि हर मंथ की 20 से लेकर 25 के बीच के जो डेज होते हैं ना, इनमें बिल्कुल भी रश नहीं होता। आप कोशिश करें कि आप ग्रॉसरी करने जाएं तो 20 से 25 के बीच में जाएं, क्योंकि उन दिनों जो है वो एक तो आपको हर प्रोडक्ट मिल जाएगी आराम से, ठीक है, कुछ भी आउट ऑफ स्टॉक नहीं होगा और दूसरा रश भी नहीं होता और आप बहुत सुकून के साथ आप ग्रॉसरी कर लेते हैं। मेरी ट्राई होती है कि मैं 24 को चली जाऊं या 25 को, 25 से पहले हम 24 या 23 को हम मोस्टली ग्रॉसरी कर लेते हैं और इन दिनों बहुत सुकून से ग्रॉसरी हो जाती है, हर चीज़ मिल भी जाती है। अदरवाइज़ अगर कभी ऐसा हो कि अर्जेंट आपको कोई चीज़ चाहिए होती है या आपकी डेट्स आगे पीछे हो जाती हैं, अगर मुझे कभी 27 को 26 को करनी पड़े या एट द स्टार्ट ऑफ द मंथ करनी पड़े तो बहुत ज़्यादा रश होता है और बहुत से आइटम्स ऐसे होते हैं जो कि मिलते भी नहीं हैं। इस टिप को आप फॉलो करें, इन डेट्स में जाएं तो इंशाल्लाह आपकी जो है ना वो ग्रॉसरी का एक्सपीरियंस ज़्यादा बेटर रहेगा। चलें जी, कमिंग बैक टू द टॉपिक। आज मैं जिस हैबिट की आपसे बात करने लगी हूँ, इट इज़ very tiny habit but it is very important and it adds so much value in your daily life। और वो है जी 2 minute rule। आप में से शायद बहुत से लोगों ने इस बारे में पहले सुना भी हो और मैं इस हैबिट को मैंने जब से सुना, मुझे जब से इसके बारे में पता चला तो मैं इसको ज़रूर इसको लेकर चलती हूँ अपनी डेली लाइफ में। उससे मेरे बहुत से काम आसान हो गए। काम आसान कैसे हो गए कि 2 minute रूल, एक्चुअली ये जो रूल है ना, इसका जिक्र एटॉमिक हैबिट्स एक बुक है जिसमें जो राइटर हैं उन्होंने बहुत सी जो ऐसी हैबिट्स जो कि आपकी लाइफ क्वालिटी को बहुत बेहतर बनाती हैं उसका उन्होंने जिक्र किया है, जिसमें उन्होंने इस हैबिट का भी जिक्र किया, दैट इज 2 minute रूल। अच्छा, इसको हम 2 कैटेगरीज में डिवाइड कर देते हैं कि 2 minute रूल हैबिट हम कैसे अप्लाई कर सकते हैं और कहाँ कहाँ अप्लाई कर सकते हैं। पहली चीज़ तो ये कि जैसे आपके डेली के डिफरेंट टास्क होते हैं ना, चाहे वो घर से रिलेटेड हो या आपके वर्क प्लेस से रिलेटेड हो, आपकी जॉब से रिलेटेड हो, बहुत से ऐसे टास्क आपको डेली बेसिस पर करने पड़ते हैं। तो एक तो ये है कि आप टू डू लिस्ट बना लें कि आपने आज या कल आने वाले दिन में, अगर आप रात में बना रहे हैं तो कल आने वाले दिन में आपके क्या क्या टास्क हैं, आपकी क्या प्लानिंग है रिलेटेड टू योर होम टास्क या आपके जॉब से रिलेटेड हो, वो आप उसकी लिस्ट बना लें और उनमें से देखें कि कौन से ऐसे टास्क हैं जो कि 2 मिनट में हो जाएंगे या 2 मिनट से भी कम टाइम लगेगा उन टास्क को कंप्लीट करने में। तो अगर तो कोई ऐसे टास्क हैं आपके जो कि 2 मिनट से भी कम टाइम पर हो जाएंगे तो उनको तो आप फ़ौरन से कर लें, आप किसी टाइम का वेट मत करें, उनको फ़ौरन से देयर एंड देन कर लें। और हमारे बहुत से ऐसे टास्क होते हैं जो कि 2 मिनट्स में आसानी से हो सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं होम टास्क की एग्जांपल दूं तो जैसे बर्तन, अक्सर जो है वो बर्तन हम रख देते हैं सिंक पर और बजाय इसके कि जो बर्तन हम सिंक में रख रहे हैं वो 1 मिनट से भी कम टाइम में वो वॉश हो जाएंगे, हम जमा करते रहते हैं और एट द एंड वो पाइल्स ऑफ बर्तन इकट्ठे हो जाते हैं और फिर उसमें हमें बहुत ज़्यादा टाइम लगता है उनको वॉश करने में। तो हम थक भी जाते हैं, दूसरा वॉश करने से पहले हमें एक लेजीनेस भी होती है कि अब कौन इतने बर्तन धोएगा। बजाय इसके कि जब आप उस टाइम सिंक में 1 बर्तन 2 बर्तन रख रही हैं जिसको मेरे हाल में हार्डली आधा मिनट या 1 मिनट लगेगा उसको
واش کرنے میں. تو اگر تو اتنے برتن ہیں جو کہ آپ 2 منٹ سے بھی کم ٹائم پہ آرام سے واش کر سکتے ہیں تو اس کو دیر اینڈ دین واش کر لیں, بجائے اس کے کہ آپ کے پاس پائلز آف برتن اکٹھے ہو جائیں. اسی طرح سے کوئی چیز فلور پہ گر گئی ہے یا کہیں گر گئی ہے تو اس کو دیر اینڈ دین جلدی سے کلین کر دیں, بجائے اس کے کہ آپ ویٹ کریں کہ اور زیادہ میس ہو جائے اور آپ کا جو ٹاسک ہے وہ اور زیادہ ٹائم ٹیکنگ ہو جائے. اسی طرح سے صبح جب اٹھتے ہیں تو بیڈ بنانے میں ہارڈلی 2 منٹ لگتے ہیں. جلدی سے اپنا بیڈ سیٹ کر دیں, بجائے اس کے کہ وہیں پر آپ کے بلینکٹ کمفرٹرز وہیں پر پڑے ہوئے ہیں اور پلو کہاں ہے کہاں کشن ہے, تو اس کو جلدی سے سیٹ کر دیا کریں تاکہ آپ جب اپنے روم میں جائیں تو آپ کو ایک ٹائٹینس کا احساس ہو اور آپ کو ایک بوجھ ہوتا ہے نا کہ میرا کمرہ بھی گندا پڑا ہوا ہے, تو وہ بھی جو ہے نا وہ آپ کا تھوڑا سا کم ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ جیسے ٹریش بنس ہیں, ٹریش بیگس چینج کرنے ہیں, یہ سم ٹائمز آپ نے لانڈری کرنی ہوتی ہے. لانڈری آپ کو آلریڈی پتا ہوتا ہے, جیسے اب تو آٹومیٹک مشینز ہیں, بس آپ نے کپڑے ڈالنے ہیں, تھوڑا سا سرف ڈالنا ہے, دیٹ از اٹ, آپ نے مشین آن کرنی ہے. سو اس میں تو میرے خیال میں 2 منٹ ہی لگتے ہیں, تو یہ بھی ٹاسک جو ہے نا آپ کا 2 منٹ میں ہو جائے گا. اس کے علاوہ اگر آپ ورک پلیس پہ ہیں, آپ نے اپنے ٹیبل کو سیٹ کرنا ہے, آپ نے اپنے ڈرارس کو سیٹ کرنا ہے, آرگنائز کرنا ہے شیلفز کو یا اپنی فائل کو, تو وہ کام جو کہ 2 منٹ سے بھی کم میں ہو جائے گا, اس کو دیر اینڈ دین کر لیں, بجائے اس کے کہ آپ ویٹ کریں اور پائلز آف ٹاسک آپ کے پاس اکٹھے ہو جائیں. دوسرا جو 2 منٹ رول ہے, ہم اس کو اپنی ڈیلی لائف میں اس طرح سے اپلائی کر سکتے ہیں کہ جب بھی اگر آپ نے کوئی نئی چیز کرنا شروع کرنی ہے, اپنے آپ نے کوئی نئی ہیبٹ اڈیپٹ کرنی ہے, تو اس کو 2 منٹ سے اسٹارٹ کریں. جیسے فار ایگزامپل اگر آپ ایکسرسائز کرنا چاہ رہے ہیں بٹ آپ ابھی اتنا آپ کا دل نہیں کرتا اور آپ کا مائنڈ اتنا ایکسیپٹ نہیں کر رہا, سو آپ 2 منٹ سے اسٹارٹ کریں کہ میں صرف یہ 2 منٹس کے لیے کروں گی. ٹھیک ہے, واک کرنی ہے جسٹ 2 منٹس کے لیے, بس 2 منٹس کریں, اس کے بعد آپ بے شک نہ کریں. ایکسرسائز کرنی ہے 2 منٹس کے لیے کریں, اس کے بعد بے شک نہ کریں. تو 2 منٹ سے اسٹارٹ کریں. تو ڈیلی جب آپ کوئی نئی ہیبٹ 2 منٹس کے لیے کرتے ہیں اور ڈیلی بیسس پر کرتے ہیں, تو پھر ایٹ لاسٹ آپ اس کو زیادہ ٹائم کے لیے کرنا شروع کر دیتے ہیں اور پھر وہ آپ کی روٹین لائف کا حصہ بن جاتی ہے. دا ریزن از کہ ہمیشہ جو اسٹارٹنگ ہے, جو بگننگ ہے, وہ تھوڑا سا جو ہے نا وہ ہارڈسٹ پارٹ ہوتا ہے. تو وہ جب آپ کر لیتے ہیں 2 منٹ کسی بھی کام کے لیے اٹھنے میں اور اس کے لیے تیاری کرنے میں 2 منٹ لگتے ہیں, جب آپ وہ کر لیتے ہیں تو باقی ریسٹ آف دا ورک از گوئنگ ٹو بی ایزی فار یو. یہ سب جو ہے نا آپ کا مائنڈ گیم ہوتا ہے. اسی طرح سے اگر میں آپ سے بات کروں کہ جیسے آپ اگر ڈائٹ کر رہے ہیں یا آپ نے جو ہے وہ ہیلدی ایٹنگ کی طرف ہیں اور آپ کو ڈفرینٹ کریونگس ہو رہی ہیں, ان کو اگر آپ نے کنٹرول کرنا ہے نا, تو اس کے لیے بھی آپ 2 منٹ رول کہ میں 2 منٹ تک نہ بھی میں اپنی کریونگ کو کنٹرول کر کے رکھتی ہوں اور میں ابھی اس کو نہیں کھاتی ہوں. ٹھیک ہے, فار ایگزامپل اگر آپ کا میٹھا کھانے کو دل کر رہا ہے اور آپ کے سامنے ڈونٹ پڑی ہوئی ہے اور آپ وہیں پر رک جائیں اور آپ کو 2 منٹس دیں کہ 2 منٹ تک میں کنٹرول کر لیتی ہوں, میں دیکھتی ہوں, اس کے بعد میں کھا لوں گی. اور آپ یہ نوٹس کریں گے کہ ودن 2 منٹس آپ کی کریونگ جو ہے وہ کم ہو جائے گی اور آپ کا پھر دل نہیں کرے گا وہ چیز کھانے کو. ٹھیک ہے, اسی طرح سے اگر آپ کی کوئی بری عادت ہے, جیسے اگر آپ بہت زیادہ غصہ کرتے ہیں, تو آپ کو جب کسی کی بات پر غصہ آ رہا ہو تو اپنے آپ کو آپ صرف 2 منٹ کے لیے کنٹرول کریں کہ 2 منٹ میں نے اپنی زبان کو بند رکھنا ہے, میں نے بولنا نہیں ہے, اس کے بعد میں بول دوں گی بے شک. ٹھیک ہے, بس 2 منٹ میں نے کنٹرول کرنا ہے. لیکن ان 2 منٹ میں آپ دیکھیں گے آپ کا غصہ آٹومیٹکلی ٹھنڈا ہو جائے گا اور 2 منٹ کے بعد آپ بولنا بھی چاہیں تو آپ کا دل نہیں کرے گا اور آپ بولیں گے نہیں. تو اس طرح سے آپ آہستہ آہستہ اپنے غصے کا بھی کنٹرول کر لیں گے. سو کوئی بھی نیو ہیبٹ آپ نے اڈیپٹ کرنی ہے, اس کے لیے بھی آپ 2 منٹ رول فالو کریں کہ آپ اس نیو ہیبٹ کو 2 منٹ آن ڈیلی بیسس کرنا شروع کریں. ٹھیک ہے, تو آپ دیکھیں گے کہ اٹ ول بی ایزیئر فار یو ٹو ایڈ دیٹ نیو ہیبٹ ان ٹو یور ڈیلی لائف. اسی طرح سے اپنے جو ڈیلی ٹاسکس ہیں ان کا بھی برڈن کم کرنے کے لیے آپ کے وہ ٹاسک جن کو 2 منٹ کا ٹائم لگتا ہے, یہ 2 منٹ سے بھی کم ٹائم پہ جو ہو جاتے ہیں, وہ دیر اینڈ دین کر لیا کریں. ان کو پرولونگ نہ کیا کریں کہ میں بعد میں کر لوں گی. تو چلیں جی, یہ تھی میری آج کی ویڈیو اباؤٹ 2 منٹ رول, اور اس کو میں ڈیلی ٹاسک کے لیے میں اس کو ضرور جو ہے نا اس کو اپلائی کرتی ہوں. میں سوچ لیتی ہوں کہ آج کے جو میرے ٹاسک ہیں مارننگ میں سوچ لیتی ہوں کہ ان میں سے کون سے ایسے ٹاسک ہیں جو کہ 2 منٹ سے بھی کم ٹائم پر ہو جائیں گے. جیسے وہ میں مارننگ میں ہی کر لیتی ہوں. سب سے پہلے میں وہ ٹاسک کر لیتی ہوں جو کہ 2 منٹ سے بھی کم ٹائم پر ہو جائیں گے. سو try to follow this 2 minute rule in your daily routine, اور آپ دیکھیں گے کہ اس سے آپ کے جو ڈیلی ٹاسکس ہیں اور اس کے علاوہ آپ اگر اپنے لائف اسٹائل میں کوئی چینجنگ لے کے آنا چاہ رہے ہیں تو اس میں یہ کتنا زیادہ آپ کو ہیلپ کرے گا. تو چلیں جی, دیٹ واز آل اباؤٹ مائی ٹوڈیز ویڈیو. آج میں نے آپ سے 2 منٹ رول کے بارے میں بات کی اور آئی ہوپ کہ آپ اس کو ضرور اپنی لائف میں شامل کریں گے. Stay tuned to Mary's Den. This is Maria signing off until my next video. اللہ حافظ.